क्यों परेशान हुंदे जे तियां तो, क्यों नक मूँह बुल वटदे हो बेटियां तो। अल्लाह एक बेटी दे दे, अल्लाह दो बेटियां दे दे, अल्लाह तीन बेटियां दे दे, ओ ते जहन्नम तो बरी वाले दैन ने। अल्लाह दी तकसीम ते राजी हो जा, अल्लाह दी तकसीम ते खुश। तुहाडी हकीकी बेटी है, इंसाफ करो। घर अंदर तुहाडी बहू ते नौए दोनों दे दरमियान इंसाफ करो। अगर बेटी बीमार हो जाए, किड्डा वड्डा ना इंसाफी वाला काम में, वो कितना बड़ा जुल्म है, कितनी आती है और कितनी नाइंसाफी है। हकीकी बेटी बीमार हो जाए, बार बार दिमाग नू काला मिल जांदियां ने। जल्दी आओ फलाने डॉक्टर दे कोल, फलाने दे कोल लैके यखनी आओ, देसी मुर्गा लैके आओ, फल लैके आओ, ए फलां चीज़ लैके आओ। बेटी कोई काम ना करी, आराम कर लै, ठंडियां हवावां दे नीचे, ठंडियां छाओं दे नीचे सो जा। लेकिन उसे कमरे, उसे कर दे दूसरे कमरे दे अंदर। अगर बहू जड़ी दूसरी बेटी है ब्याह के ले आंदी है, बीमार हो जाए, सिर बन के पै जाए, किसी हाल भी नहीं पूछना। ते अगर कोई कह ले मेरी माँ एक ही कर रही है ना इंसाफी, धी वास्ते इना कुछ, ते जड़ी धी ब्याह के ले आंदी है बहू एदे वास्ते ये नखरे करदी है, कम चोर है, बड़ी वड्डी कम चोर है। इहदी नस्ल नू जाननी आ मैं, इहदी नस्ल इंज दी है, इहदी माँ ने कुछ समझाया नहीं, इहदी माँ ने कुछ पढ़ाया नहीं गा। अपनी धी दी वारी आई है, सब कुछ कुर्बानियां, ते जे उस धी दी अल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसान। मुअज़्ज़ज़ सामईन मोहतरम, बुज़ुर्गों, दोस्तों, पर्दे अंदर बैठ के सुनने वाली इस्लामी रूहानी माओं और बहनों, माहे अगस्त दा महीना शुरू हो चुका है। इस अगस्त दे महीने अंदर की होया सी भला? पाकिस्तान की होया सी? आज़ाद होया सी। ज़ाहरी बात है, खुशी है ना भी इंडिया ते पाकिस्तान दा बंटवारा होया सीगा। और जड़े है बुजुर्ग ने ना, मैनू भी उन्हां च पा लो, भावें मैं भी कोई नवा नहीं, मैं भी पुराना ही हाँ। इन्हों कोई पता नहीं मुल्क किवें आज़ाद होया सी। बुजुर्गों नू, बाबियां नू कोई पता नहीं गा, ना पढ़िया लिखिया नू कोई पता नहीं मुल्क भाई दनान किवें आज़ाद होया सी। पता किन्हां नू पता जी? जेड़े ने ना 10, 11, 12, 13 साल दे 1500 का वाजा लैके ना, एडा सारा वाजा, एडे एडे 1500 दे 3-3 हज़ार का वाजा लैके पैगाम की दे रहे ने भी वाजे वजाओ, वाजियां दे नाल मुल्क आज़ाद होया है। अल्लाह दी कसमें नक डोब के मर जाना चाहिए जिहड़ा वाजा लैके दे, जिहड़ा वाजा वजाए। यानी इस कौम नू किहड़े ध्याने ला दिता, वाजिओ तुसीं वाजे वजाउंदे रह जाओगे सारी उम्र। इस नौजवानों नू दसो, इस नौजवान नस्ल नू दसो, पुत्रो वाजियां दे नाल मुल्क आज़ाद नहीं होए, इहदे पिछे बड़ियां कुर्बानियां ने। साडे वड्डियां दियां हालतां की सी, आउंदे सी ट्रेन दे उपर सही सलामत, लेकिन जदों आके उतरदे सन ते लाशां उन्हां दियां उतारियां जांदियां सी। यानी खूनां दे टप भर भर के इत्थे आए ने। कईयां दे मापे रह गए ने, कईयां दियां औलादां रह गईयां, कईयां दियां भैनां रह गईयां, कईयां दे भरा। यानी कि इंतहाई मुश्किल तरीन हालात दे अंदर एक लहू दी बारिश दे अंदर आए ने। ते साडे जड़े नौजवान ने, साडे बच्चे ने, असां भी कहने आ चल पुत्तर है कोई गल नहीं, असां लाड़ दे अंदर वाजे लैके दई जाने। मेरे भाई अगर वाजा लैके अपनी औलाद नू दिता है, खोल है वाजा, वाजे वजाना है तो वैसे शैतानी आलात ने। रसूल पाक सल्लम दी हदीस याद नहीं कि एक बांसुरी की आवाज़ सुनी है, रसूल पाक ने कन्ना अंदर उंगलियां लै लियां, फिर सहाबी रसूल ने पूछे आवाज़ बंद हो गई है? जी बंद हो गई है। फिर उंगलियां कड्डियां, फरमाया ये शैतान की आवाज़ है, मैनू दसो उस मुल्क की बर्बादी क्यों ना होए जिस मुल्क के अंदर नौजवान नस्ल नू सानू दसिया ही नहीं गया कि मुल्क आज़ाद होया है तो किवें होया है, ते वाजे बजाए जाते हैं।
ਗਾਲਬਨ ਪਿਛਲੇ ਜਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ 14 ਅਗਸਤ ਦਾ ਦਿਨ ਸੀ। ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਨਾ ਗੋਡਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਗੋਡਾ। ਮੈਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿਵੇਂ ਟੁੱਟਿਆ? ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਸਾਈਕਲ ਚਲਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਹ ਬੱਚੇ ਨੇ ਲਾਗੇ ਆ ਕੇ ਪਾਂ ਕੀਤੀ ਨਾ, ਉਹ ਮੈਂ ਡਰਿਆ ਵਾਂ, ਉਹ ਲਾਗੇ ਇੱਕ ਗੜਾ ਜਿਹਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਡਿੱਗਿਆ, ਮੇਰਾ ਗੋਡਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ। ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਰੋਕੋਗੇ ਨਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਵਾਜਾ ਲੈ ਕੇ ਦੇਣਾ। ਜੇ ਵਾਜਾ ਵਜਾਏ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾ ਹੈ, ਪੁੱਤਰ ਇਹ ਮੁਲਕ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਵਾਜੇ ਵਜਾਓ, ਇਹ ਵਾਜਿਆਂ ਨਾਲ ਮੁਲਕ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਇਆ, ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਸਾਡੇ ਵਡੇਰਿਆਂ ਦੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਨੇ। ਔਰ ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰੇ ਬਦ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਫਰਮਾਏ, ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਦਿਨ ਦੁਗਣੀ ਰਾਤ ਚੁਗਣੀ ਤਰੱਕੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੁਲਕ ਤੇ ਸਾਡਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਇੰਜ ਤਰੱਕੀ ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪੈਟਰੋਲ ਵੇਖ ਲਓ, ਹਰ ਰੋਜ਼ ਕਦੀ 35 ਪੈਸੇ ਘਟ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਦੀ 1 ਰੁਪਈਆ ਘਟ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਦੀ 2 ਰੁਪਈਏ। ਇਸ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਹੋਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕੀ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਮੁਲਕ ਬੜਾ ਤਰੱਕੀ ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਮੀਟਰ ਸ਼ੀਟਰ ਲਵਾਉਣਾ ਹੈ 50,000 ਰੁਪਈਆ ਦੋ, ਇੱਕ ਹਫ਼ਤੇ ਹੀ ਮੀਟਰ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਹੋਰ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਮੈਂ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਮਤਲਬ ਮਤਾ ਇਹ ਸਮਝੋ ਕਿ ਤਨਕੀਸ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਮੁਲਕ ਤੇ ਬੜਾ ਤਰੱਕੀ ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਸਾਡੇ ਹੁਕਮਰਾਨਾਂ ਨੇ, ਹੁਕਮਰਾਨ ਪਾਕ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਤੋਹਫੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਜਿਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਅੰਦਰ 35 ਪੈਸੇ ਪੈਟਰੋਲ ਸਸਤਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਨਿਅਮਤ ਕਿਹੜੀ? 5 ਰੁਪਈਏ 2 4 ਰੁਪਈਏ ਪੈਟਰੋਲ ਸਸਤਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਔਰ 10 15 ਪੈਸੇ ਸਸਤਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਾਰਡਰ ਬੰਦ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਮਾਲ ਫਿਰ ਵੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਬਾਰਡਰਾਂ ਤੋਂ ਪਾਰ ਤੇ ਆ ਵੀ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸਹੂਲਤ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਦੱਸ ਮੈਨੂੰ? ਇਹ ਹੁਕਮਰਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀਆਂ ਨੇ। ਇਸ ਮੁਲਕ ਤੇ ਐਸੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਅੱਲਾ ਨੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਹੁਕਮਰਾਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਕੰਮਲ ਤੌਰ ਤੇ ਹਦਾਇਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਇਸ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਸੀ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਦਾ ਪਰਚਮ ਬੁਲੰਦ ਹੋਏ, ਸ਼ਿਰਕ ਖਤਮ ਹੋਏ ਔਰ ਤੌਹੀਦ व सुन्नत ਦਾ ਪਰਚਮ ਲਹਿਰਾਏ ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਅੰਦਰ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਦੀ ਲਹਿਰ ਆਏ, ताकि गरीब आवाम जड़ी है वो भी सुख महसूस करे, वो भी खुशी महसूस करे। अल्लाह पाक ये साढ़े प्यारे मुल्क पाकिस्तान नूं अल्लाह नज़रे बद दे कोलों बचा के अल्लाह रहमतां दा गहवारा बनाए। और जो मुल्क पाकिस्तान अंदर शरारतां करन वाले ने, खबासतां करन वाले ने, इनू तोड़न दियां सोचां रखते हैं, अल्लाह पाक उन्हां नूं हदायत अता फरमाए। अगर हदायत उन्हां दे नसीब अंदर नहीं, अल्लाह क़यामत दियां दीवारां तक ली उन्होंने निशाने इबरत बनाए। माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये महीना एक आज़ादी जिस दे अंदर हुई सी 14 अगस्त। किन्ने साल हो गए मुल्क बने नूं? है 77 साल हो गए ने। हाजी साहब नूं पता होना है किन्ने साल हो गए ने? 79 साल हो गए ने। हाँ तो वो नोट पिछले साल कढ़िया सी, उस तो पिछे कढ़िया सी 75 साल होए सी उदों। वो नोट माशाअल्लाह एडा कमाल दा सीगा, वो जिहदी जेबां अंदर है बस उत्थे दा उत्थे ही पिया है, संभाल के रखा है, जखीरा हो गया है। अल्लाह पाक इस मुल्क ते हाल ते रहम फरमाए और साडे नौजवान नस्ल नूं भी इस मुल्क पाकिस्तान दी नेमत जिहड़ी है ना, इसकी कदर दी तौफीक अता फरमाए और वाजियां दे कोलों बचाए। जिहड़ा वाजा वजाए समझो कि ओहदा अपना ही वाजा वजा है। ये बस ज़हन बना लो कि ओहदा अपना ही वाजा वजा है कि मुल्क आज़ाद होया तो वाजे वजाने, असी अपनी औलाद नूं भी वाजे लैके देने नहीं इंशाअल्लाह और रहमान। बाकी दिल अंदर खुशी है, नफलो नवाफल पढ़ो, अल्लाह पाक दा फजल है, अल्लाह पाक दा करम है। और दूसरी एक खुशी की बात है, फिर इंशाअल्लाह मैं मौजू लाना। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। वेखो ना मस्जिद अंदर नवा मिंबर आया है, खूबसूरत लग रहा है, ईमानदारी ना दसो, खुशी की बात है ना, सच्ची बात है। मिंबर रसूल ते बावुजू खड़ा सच्ची बात करन लगा। मेरे दिल अंदर ना कोई 10 वारी ख्याल आया यार मिंबर वो, लेकिन वो फिर हाजी साहब ना मुबारक साहब ना वैसे प्यार है, मैनू आए बगाए कहते रहते हैं, तो मैं फिर कहा ही नहीं। मेरा दिल करदा सी एक बारी यह जड़ा मुकम्मल सैट है ना, ये साथियों को कहां कोई एक साथी उठ के ना तो ज़रा हिम्मत करे। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह जदों दा आया एक मरतबा नहीं किया कि मिंबर कोई बंदा लैके दे खड़ा करे, बस दिल अंदर ख्याल कोई 8-10 मरतबा आया है। तो कुछ 2-4 मरतबा अल्लाह अगे दुआ भी की है, तो बाकी क्या नहीं। ये अल्लाह का एक बंदा साड़ा प्यारा भाई सुहेल साहब, इन्हें माशाअल्लाह जाके खूबसूरत माशाअल्लाह तैयार किया है। दुआ करो अल्लाह ताला साढ़े इस भाई जान की जवानी अंदर बरकत फरमाए, और एक दुआ ये करो अल्लाह पाक इन्हों नेक साले औलाद अता फरमाए। मैं तुहानूं औलाद के हवाले नाल गल आई है, तुहानूं मैं एक अमल दसन लगा। अज़मोदा
जिस बंदे दे कोल पुत्र नहीं, औलाद दी नेमत नहीं, वो अज दे दिन तो नीयत कर ले कि ए मालिक सोनिया मैं वादा करना अगर तुसी मैनू अल्लाह जी पुत्र अता करो ना, मैं उसका नाम मुहम्मद रखांगा सोने नबी दे नाम ते। इंशाअल्लाह अल्लाह अपने फजलो करम दे नाल बे औलाद लोगों नू जोड़ियां नू अल्लाह अपनी रहमत दे नाल पुत्रां जैसी औलाद नरीना औलाद दे नाल नवाज देगा। नीयत कर लो अल्लाह मैनू पुत्र दई तो मैं नाम सोने नबी दे नाम ते उहदा नाम की रखना है, मुहम्मद रखना है। एक वाकयात जो इस वक्त मेरिया अखां दे सामने मौजूद है। साढ़े को एक साथी जुमा पढ़न आते सी, उन्होंने को भी औलाद नहीं सी, उन्होंने कोल भी पुत्र नहीं सी, धीयां ही सी। उन्होंने नीयत कर ली अल्लाह पाक ने पुत्र दिता है, उसका नाम मुहम्मद रखे है। इस वास्ते इस पैगाम नू आगे पहुँचाओ। औलाद नहीं, नीयत करो अल्लाह जी पुत्र दे ते अल्लाह इंशाअल्लाह रहमान पुत्र अता करेगा। अल्लाह बे औलादा नू नेक साले औलाद अता फरमाए। तो हुण माशाअल्लाह यह जिहड़ा डैस्क जिहा छोटा जिहा रह गया, ये दुआ करो अल्लाह पाक ये हुण किहदे हिस्से अंदर नेकी आउणी है, ये जिन्हें नंबर लैना सी लै गए ने, हुण यह खोरे किहदे हक अंदर जिहड़ा ना नेकी आउणी है। यह जिहड़ा डैस्क बनाना है ना, ये कोई एडा वड्डा काम नहीं। दुआ करो अल्लाह ताला ये भी साढ़े दिल दियाँ आसां मुरादां अल्लाह पूरियां फरमा दे। इस कारे खैर अंदर, इस नेकी अंदर अल्लाह पाक जिहड़ा भी साथी जिन्हों भी अल्लाह तौफीक अता फरमाए, अल्लाह अपने दीन वास्ते पसंद फरमा ले। मैं कुरान पाक सूरह नाहल दी आयत नंबर 90 दी इस वक्त तिलावत की है, जिदे अंदर अल्लाह पाक ने फरमाया बेशक इन अल्लाह, बेशक अल्लाह पाक यामुरू हुक्म देंदे ने बिल आदल, अदल करन दा, वल एहसान और एहसान करन दा। अज दा मौजू भला की है, दो बेटियां। मौजू थोड़ा जिहा ना आम रवायती मौजूआं तो अलग है थोड़ा जिहा। चाचा जी शफीक साहब, आम रवायती जड़े ने ना इन्हां तो अलग जिहा थोड़ा जिहा मौजू, थोड़ा जिहा समझण दी कोशिश करनी है, मैं समझाउण दी कोशिश करांगा। और मौजू जिहड़ा है इंतहाई मुआशरे दी ज़रूरत है। सब तो पहली बेटी वो बेटी है जिहड़ा अल्लाह पाक जिस बतन दे अंदरों, जिस घर के अंदर हकीकी बेटी अल्लाह अता करदा है, एक बेटी है वो बेटी। और दूसरी बेटी वो बेटी है कि जेड़ी असां बगैर किसी मेहनत दे कोलों, बगैर किसी मुशक्कत दे कोलों पली पलाई तैयार धी लिया के अपने घर अंदर नौ ते बहू बना के रख दें। ए दो बेटियां है, वो भी बेटी है ये भी बेटी है। सब तो पहले मैं अर्ज करांगा, सब तो पहली वो बेटी जिहड़ी अल्लाह पाक ने अपने बतन दे अंदरों इस घर अंदर दी है, उस बेटी का इंशाअल्लाह तज़किरा करांगे। और इन्हां दे दरमियान अदलो इंसाफ, कुरान पाक ने भी यही बात फरमाई है। बेशक अल्लाह पाक हुक्म देंदे ने अदल दा और एहसान दा। अदल दा माना पता की है, जिस बंदे दा जेड़ा हक है उन्होंने दिता जाए, इनू कहंदे ने अदल। और एहसान दा माना ये वे कि जेड़ा हक फर्ज है, जेड़ा हक फर्ज है, जेड़ी इज्जत फर्ज है, उहदे नालों बढ़ के उहदे दूसरे बंदे दे नाल नेकी भलाई एहसास करना, इनू कहंदे ने अल एहसान, कि एहसान किसी दे नाल करना। साडा पूरे दा पूरा खानदानी निज़ाम जिहड़ा है ना, तुहाडा साडा खानदानी निज़ाम जिहड़ा है वो अदल और एहसान तो बगैर चल ही नहीं सकदा। अदल ते एहसान होएगा तो मुआशरा हुसन पकड़ेगा। मुआशरा जिहड़ा है ना, ये अंदर इख्तलाफात खत्म होणगे। मुआशरा खानदानी निज़ाम चलाने वास्ते दो चीज़ां ज़रूरी है, एक अदल है और एक एहसान है। और जिहड़ा बंदा अदल करदा है उसदा मुकाम पहले सुनिए। रवायत सुनन निसाई अंदर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसाफ करने वाले, अदल करने वाले, हकदार नू हक देने वाले कल क़यामत वाले दिन ना अल्लाह पाक दे दाएं जानब नूर दे मिंबरां दे ऊपर अल्लाह पाक उन्हां नू बिठाएगा। तवज्जो है माशाअल्लाह, जाग रहे हो, जाग रहे हो माशाअल्लाह, बेदार हो, तवज्जो मेरे वाल करो, फिर देखो मेरे वाल। इंसाफ करने वालियां दा मुकाम पता की है? हदीस सुनन निसाई अंदर रसूल पाक ने फरमाया, कल क़यामत वाले दिन ना जदों अल्लाह सारी कायनात नूं मैदाने माशर अंदर इकट्ठियां करनगे, अल्लाह पाक एक कुर्सी दे ऊपर तशरीफ फरमा होणगे और दाएं तरफ
ایک ممبر ہوئے گا جویں اے ممبر ہے، دائیں طرف ممبر ہوئے گا اور ممبر کادا ہوئے گا؟ نور دا۔ اللہ چاہے تے بنا سکتا ہے، ہاں نور دا ممبر۔ پھر او دے اتے کنوں بٹھایا جائے گا؟ جڑا عدل و انصاف کرنے والا ہے۔ کڈی اچھی مقام ہے، کڈا اچا شان ہے کہ ایک تے ممبر، پھر نور دا ممبر، پھر اللہ دی دائیں طرف۔ اور ایک اور سنو، یہ حدیث اگر پوری پڑھو نا، آخر تے لفظ پتہ کی آندے نے؟ وَكِلْتَا يَدَيْهِ يَمِينٌ۔ اللہ پاک دے دو ہاتھ نے، کنے ہاتھ نے؟ تے دوویں دائیں نے۔ اسی کہنے نا ایک ساڈا سجا ہے کھبا ہے، لیکن اللہ پاک دے دوویں دائیں ہاتھ نے۔ یہ میرے رب دی شان ہے۔ وہ کیویں ویں کنجے وہ دے بارے نہ سوال کرنا ہے اسی۔ ایتھوں تک حدیث آیا ہے اللہ پاک دے ہاتھ دو نے، دائیں دوویں دو دے دوویں دائیں نے۔ یمین ان دے لفظ نے، اللہ دے دو ہاتھ نے تو دونوں ہی دائیں نے۔ لیکن دائیں دا ذکر کر کے دائیں طرف ہونا یہ بھی ایک افضلیت ہے۔ بائیں دا کچھ اور مقام ہوتا ہے تے دائیں دا کھانا کہڑے ہاتھ نہ کھانے آ؟ بائیں دے ہاتھ نہ کھانا، بلکہ بائیں دے نال کوئی ایسے کام کرنے آ کہ جیڑے ساڈے معاشرے اندر بندہ سمجھدا ہے کہ اے بائیں ہاتھ دے قابل ہے، لہذا دایاں ہاتھ دائیں طرف۔ اور رسول پاک دی ساری زندگی فیورٹ چیز رہی ہے تے دائیں رہی، دائیں طرف آپ نے سجے نو بہت زیادہ پسند کیتا ہے۔ اور اللہ پاک دائیں طرف انہاں لوگاں نو بٹھان گے جڑے عدل و انصاف کرنے والے نے۔ اور قرآن پاک اندر اللہ پاک نے کی فرمایا؟ ان اللہ یحب المقسطین، جڑے انصاف کرنے والے نے انہاں دے نال اللہ پاک بڑا پیار کردے نے، بڑی محبت کردے نے۔ اور تیسری روایت رسول پاک نے فرمایا سبعۃ یظلھم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ۔ کل قیامت دا دن ہوئے گا میدان معاشر اندر، اے سر تو لے کے قدمہ تک جسم تے کوئی کپڑا صافہ جتی کسے قسم دا نہیں ہوئے گا، جسم سارا ننگا ہوئے گا، اور زمین جیڑی یہ تانبے دی ہوئے گی، سورج ایک میل تے ہوئے گا، اور ایک میل تے سورج اپنی آگ دیاں تپشاں بخیر رہا ہوئے گا، اور زمین تانبے دی تپش رہی ہوئے گی، ساری کائنات تڑپ جائے گی، کوئی سایہ مل جائے۔ رسول پاک نے فرمایا ایک ایسا بندہ جڑا رب دی مخلوق اندر رہ کے، گھراں اندر رہ کے، حکمران بن کے، اپنی رعایا دے اندر جڑا عدل و انصاف کرنے والا ہے، اللہ پاک انہوں اپنے سائے دے نیچے جگہ عطا کرنگے۔ حدیث دے اندر لفظ عرش دے بھی نے، لیکن صحیح ترجمہ اے وے اللہ پاک دا اپنا سایہ ہوئے گا، دوسرے لفظ عرش دا سایہ ہوئے گا۔ اللہ اپنے ٹھنڈے میٹھے پاک نورانی سائے دے نیچے اس بندے نو جگہ عطا کرنگے۔ کیڑا بندہ؟ جڑا عدل و انصاف کرنے والا ہے، جڑا حقدار نو حق دین والا ہے۔ امام عادل عادل، عدل کرنے والا جڑا حکمران ہے، عدل کرنے والی ماں ہے، عدل کرنے والا باپ ہے، عدل کرنے والا جڑا جس رعایا دے اوپر ہے، بڑا ہے، افسر ہے، وہ عدل کرنے والا کل قیامت والے دن اللہ دے عرش دے سائے دے نیچے یا اللہ دے سائے دے نیچے ہوئے گا۔ عدل کرنے والے دنیا اندر بھی امن دے نال ہے، اور کل قیامت والے دن بھی امن دے نال رہن گے، ہر قسم دے عذاب دے کولوں تتی ہوا دے کولوں محفوظ رہن گے۔ ہن اے عدل تے انصاف ایک ماں نے، ایک باپ نے اپنی بیٹی دے نال کیتا ہے تے رب نے مقام کی دیتا ہے۔ آئیے ذرا میں اس موضوع نو تواڈے سامنے ذرا مزید کھول کے بیان کرنا چاہنا۔ سب تو پہلی بیٹی اور عدل کرنے والے والدین اس بیٹی دے نال، اور او جنت دے اندر جان گے، پھر جنت اندر گئے ہوئے انہاں دے نال کی بنے گا؟ سنیے ذرا اللہ پاک دا قرآن اور پیارے حبیب امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی ذرا پڑھیے نا قرآن پاک۔ اللہ پاک دا قرآن اعلان کر کے کہہ رہے آئے، فرمایا للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناسا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا واناسا ویجعل من یشاء عقیما انہ علیم قدیر۔
اللہ فرماندے نے للہ ملک السماواتی والارض، اللہ پاک دی او ذات جن نے آسماناں نو بنایا ہے، اللہ پاک دی او ذات جن نے اینا زمیناں نو بنایا ہے، یخلق ما یشاء، وہ اللہ دی ذات جو چاہے پیدا کر دے جو چاہے بنا دے، اس مالک دے اگے کوئی رکاوٹ نہیں کن قیم دی دے رے، فیکون دی نون بعد اندر پوری ہوندی ہے او چیز تیار ہو جاندی ہے۔ فرمایا یہب لمن یشاء اناسا، وہ اللہ چاہے تے اپنے بندے تے بندیاں نو بیٹیاں دے نال نواز دے، وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ، وہ اللہ چاہے تے کلے پتراں دے نال ہی کر دے اندر رونق برپا کر دے، اللہ چاہے پتر ہی پتر عطا کر دے، او یزوجہم ذکرانا و اناسا، اللہ چاہے تیاں تے پتر لا ملا کے اپنے بندے تے بندیاں نو عطا کر دے، وَيَجْعَلُ مَن يَشَاءُ عَقِیمًا، اللہ چاہے تے میاں بیوی نو ساری زندگی اولاد ہی نہ دے، نہ بیٹیاں دے نہ بیٹے دے، ساری زندگی بے اولادی اندر گزر جائے، اے اللہ دے بندے نمازی بھی ہون لیکن اللہ چاہے تے اولاد نہ دے، اے اللہ دے بندے تے بندیاں نیک تے صحیح العقیدہ بھی ہون، اللہ چاہے تے انہوں اولاد دی نعمت دے نال نہ نوازے، وہ میرا رب انہوں کوئی پچھن والا نہیں ہے، انہو علیم قدیر، بے شک اللہ جاندہ اس بات تے قادر ہے، کس میرے بندے نو بیٹی دی ضرورت ہے، کس میرے بندے نو بیٹے دی ضرورت ہے، کس میرے بندے نو بیٹیاں تے بیٹے ملا کے ضرورت ہے، اور کس میرے بندے نو انہ دونہ دی ضرورت کوئی نہیں، اور میرے اللہ دی ذات ہے۔ تیاں دین والی ذات کون ہے؟ مل کے بولو، بیٹیاں دین والی ذات اللہ دی، پتر دین والی ذات تے تیاں تے پتر لا ملا کے دین والی ذات، جے ساری زندگی کچھ نہ دے تے کون؟ میرا اللہ اے، تیاں دے وے پت دے وے اس دی رضا، کچھ بھی نہ دے وے انہوں کون پوچھے گا، تیاں پت یارو موتی انمول نے، سارے اختیار ساڑے اللہ کول نے، تیاں دے وے پت دے وے اس دی رضا، کچھ بھی نہ دے وے انہوں کون پوچھے گا، تیاں پت یارو موتی انمول نے، سارے اختیار ساڑے اللہ کول نے، بندیا تو رب نو پلا چھوڑیا، بندیا تو رب نو پلا چھوڑیا، جن نے تیرا ایک ایک جوڑ جوڑیا، زمیندار کٹھے کیتی جاندے بولنے، سارے اختیار ساڑے اللہ کول نے، قُلِ اللہم مالک الملک، اللہ پاک نے قرآن پاک دی اس آیت دی اندر بیٹیاں دا ذکر پہلے کیتا ہے، بعد اندر بیٹیاں دا ذکر کیتا ہے، اللہ چاہے تے بیٹی عطا کر دے، ان بیٹی عطا کرن والی اللہ دی ذات ہے، بیٹے بھی اللہ پاک دی نعمت ہے، بیٹیاں بھی اللہ پاک دی رحمت ہے، نہ بیٹے تو بغیر گھر اندر رونق تے نہ بولو بیٹیاں تو بغیر گھر اندر، نہ بیٹیاں تو بغیر گھر اندر رونق، بیٹیاں کیڑیاں بیٹیاں نے، اے بیٹیاں کیڑیاں بیٹیاں نے جنہاں نو اللہ پاک نے رسول پاک نے رحمت بنا کے اس دنیا واسطے اپنے امتیاں نو درس دیتا ہے۔ میرے امتیو، اگر اللہ بیٹیاں دے دے رحمت سمجھ کے خدمت کرو، اور جڑا رحمت سمجھ کے خدمت کرے گا انہاں بیٹیاں دے، انہاں دے درمیان عدل و انصاف کرے گا، انہاں بیٹیاں
بیٹیاں نال محبت کرے گا، اینا بیٹیاں دے نال پیار کرے گا تے اللہ پاک انہوں مقام کی عطا کر دینے۔ روایت صحیح المسلم اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اللہ پاک جنہوں دو بیٹیاں عطا کر دے، اللہ پاک جنہوں دو تیاں عطا کر دے، او والدین او دو یا تین بیٹیاں دی اچھی طرح پرورش کرے، اونا دے درمیان عدل و انصاف کرے، اونا دی عزت کرے، اونا دی توقیر کرے، اونا دی اچھی تربیت کر کے اور اونا دا نکاح کر دے، ادھروں اچھی تربیت کر کے والدین نکاح کر دینے۔ آسمان والا رب اعلان کر کے کی کہندا ہے، سونے پیغمبر نے اپنی مٹھی زبان تو کی اعلان فرمایا ہے، اے والدین کل قیامت والے دن میرے نال ایویں ہون گے جویں میریاں دو انگلاں نے۔ دو انگلاں کی فاصلہ ہے یار، انہوں جنہ مرضی دور کر لو جدا کر لو پر اے انہاں دی جڑ ایک کے اے مقامی جڑا دو تیاں تین تیاں یا ایک بیٹی اللہ دے انہاں دی اچھی تربیت کردہ ہے، اچھی پرورش کردہ ہے نا۔ رسول پاک نے فرمایا کل قیامت والے دن میرے نال انج ہوئے گا، میرے نال انج ہوئے گا، میرے نال انج ہوئے گا۔ تو پھر وکری گالے کہندا رہا تیرا حشر اللہ او دے نہ کرے او دے نہ کرے، میں کہنا اللہ میرا حشر رسول پاک دی ذات نہ کرے، ساڈا حشر اللہ پاک رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات پاک نہ کرے۔ دوسری روایت جڑا بیٹیاں دی عزت کردہ ہے، احترام کردہ ہے اور انہاں دے نال دل و جان دے نال محبت تے پیار کردہ ہے۔ روایت صحیح البخاری اندر ایمان نو تازہ کر دین والی روایت ہے، جڑی جہنم دے اگے آڑ بنن والی چیز ہے۔ رسول پاک نے کڈے پیارے انداز اندر آپ نے اپنی امت دی اصلاح تے نصیحت فرما چھوڑی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی زوجہ محترمہ تیری ماں میری ماں امی عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ محدثہ عالمہ فاضلہ قاریہ محدثہ رضی اللہ تعالی عنہا، میری تیری ماں امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا رضی اللہ تعالی عنہا فرماندیاں نے میں گھر دے اندر ایک دن چار پائی تے بیٹھیاں، دروازہ کٹ گیا ہے تے میں دروازے تے ویکھے آئے ایک عورت آئی ہے، اس عورت دے نال چھوٹیاں چھوٹیاں دو معصوم بڑیاں پیاریاں بچیاں نے، اے بچیاں جس وقت ویکھیاں نے میں اندر آن دی اجازت دے چھوڑیے۔ اس ماں نے آ کے کیا اے امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جی، اے میریاں دو بیٹیاں نے بھوک دی وجہ تو بڑے پریشان، اگر تہاڈے گھر اندر کچھ کھان واسطے موجود ہوئے سانو او اللہ واسطے دے دو۔ امی جی عائشہ فرماندیاں نے میں گھر دا چکر لگایا ہے، میرے گھر اندر میرے برتن اندر میرے حجرے اندر ایک برتن اندر سوائے ایک کھجور تو علاوہ کوئی چیز کھان واسطے نہیں۔ میں گئیاں برتن اندروں کھجور نو اٹھایا، او کھجور اٹھا کے اس ماں نو دے چھوڑیے۔ اس ماں نے کھجور نو پکڑے ہے تے اپنے ہونٹاں دے قریب کرن لگی ہے۔ اس ماں نے اس کھجور دے دو ٹکڑے کر لے نے، اس ماں نے اس کھجور نو درمیان دے اندروں دو حصے اندر تقسیم کر لے آئے اور تقسیم کرن تو بعد جڑی دائیں طرف بیٹی ہے کھجور پکڑا چھوڑیے اور جڑی بائیں طرف بیٹی ہے انہوں کھجور پکڑا چھوڑیے۔ ماں نے اپنی پوک نو فوقیت نہیں دیتی بیٹیاں دے اوپر، بلکہ بیٹیاں دی پوک نو اپنے اوپر فوقیت دے کے ماں نے آدھی آدھی کھجور دے چھوڑیے دونہ بیٹیاں نو۔ اینا دوہاں بیٹیاں نے بڑے مزے دے نال کھجور نو چبایا تے نگل لیا، جدوں کھجور نو چبایا تے نگل لیا ماں نے ایک بیٹی دے چہرے ول ویکھیا، دوسری بیٹی دے چہرے ول ویکھ کے ماں دیاں اکھاں پر آئیاں، ماں دیاں اکھاں اندر آنسو آئے نے۔ ماں نے اپنے دوپٹے نال آنسو صاف کیتے نے۔ ملتان والے ہو ذرا اس حدیث نو ذرا سننا تے اس حدیث
حدیث اندروں ایمانی لذت حاصل کرنا او بیٹیاں والے ہو بخنا والے ہو جنہاں نو اللہ پاک نے بیٹیاں عطا کیتیاں نے میرے امی عائشہ فرما دیاں نے اینا آنسوان نو صاف کر رہی ہے اے ماں کیوں کر رہی ہے ادھروں دو بیٹیاں دے منہ اندر کچھ گیا ہے ماں اسے خوشی دے نال آنسو بہا کے اپنے آنسوانوں صاف کر رہی ہے تے انصاف کر کے دس رہی ہے اگر میریاں بیٹیاں دے منہ اندر کچھ چلا گیا ہے تے برابر چلا گیا ہے ماں دے دل اندر کوئی تسکین تے خوشی ہوئی ہے اور خوشی دے آنسو اکھاں اندر آئے نے تے اسے حالات اندر واپس چلیاں گئیاں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر دے اندر آئے نے امی عائشہ نے بیان کیتا سونے محبوب جی آج تے بڑا عجیب و غریب معاملہ ویکھیا انجن کر کے ایک عورت آئی پورا واقعہ بیان کیتا تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ تعجب کس بات دائے محبوب جی تعجب دے اس بات دائے انہاں دوواں بیٹیاں نال اینا پیار کرن والی ماں اپنی پوکنو بیٹیاں دی پوکتے قربان کر دیتا ہے خود بکیے ایک خجور نو دو حصیاں اندر تقسیم کر کے ماں نے دونوں اندر تقسیم کی تھی ہے اکھاں اندر آنسو آئے نے منو تعجب اس بات دائے آپ نے فرمایا میری پیاری عائش تعجب نہ کر بلکہ میں تے دین اسلام شریعت دے اندر پڑے ہے آپ نے فرمایا میری عائش اللہ پاک جنوں ایک بیٹی دے بدلے اندر ازما لے اللہ دو بیٹیاں دے کے ازما لے اللہ تین تیاں دے کے ازما لے اور اونا دی اچھی طرح والدین پرورش کرن اور اونا دے دکھ سکھ تے صبر کرن اور اونا دے نال دل و جام دے نال پیار کرن کل قیامت والے دن جنت دے جہنم دے درمیان اے بیٹیاں آڑ تے ڈال بن کے کھڑیاں ہو جان گیاں اللہ میرا بابا اللہ اے میری ماں جہنم اندر جائے تے میں بیٹی دے کولوں تے برداشت نہیں ہوندا اللہ میرے بابا اج اگ دے جہنم دی اگ اندر جان میرے کولوں برداشت نہیں ہوندا اللہ پاک اینا بیٹیاں دی خدمت دی وجہ تو اینا والدین نو جہنم دیاں اگاں دے کولوں بچا کے اپنی جنت دا داخلہ عطا کر دیں گے کیوں پریشان ہوندے جے تیاں تو کیوں نک منہ بل وٹ دے ہو بیٹیاں تو اللہ ایک بیٹی دے دے اللہ دو بیٹیاں دے دے اللہ تین بیٹیاں دے دے او تے جہنم تو بری والدین نے اللہ دی تقسیم تے راضی ہو جا اللہ دی تقسیم تے خوش ہو جا اینا بیٹیاں دے نال پیار کر اینا بیٹیاں دے نال محبت کر اینا بیٹیاں دی عزت کر اینا بیٹیاں دے معاملات دے اندر اگر اللہ تینوں ازما لے اس ازمائش دے اوپر استقامت اختیار کر میرا سونا اللہ تیرے واسطے اپنی جنت دے راستے صاف کر دے گا میرا سونا اللہ تیرے واسطے اپنی جنت دے دروازے کھول دے گا میرا سونا اللہ انہاں تیاں دی وجہ دے نال جڑا تیاں دے دکھ تے صبر کرے جڑا تیاں دی پریشانی تے صبر کرے جڑا تیاں دی بھوک تے صبر کرے تی والو آن والے دکھ نو دل و جان نہ قبول کر کے بیٹی نال پیار کرے محبت کرے آپ نے فرمایا اللہ پاک کے بیٹیاں تے جہنم دے درمیان ڈال بنا کے کھڑیاں کر دیں گے پیاریو اے بیٹیاں نے جنہ دے درمیان بندہ عدل کرتا ہے آئیے میں ایک تیسری روایت سنامن تو بعد میں اصل موضوع دی طرف آنا اس بنیادی گفتگو دا آغاز جتوں کیتا ہے یہ دی حقیقت کھولنا چاہنا عدل و انصاف کرن والے والدین رب دیاں جنتاں دے حقدار بن گئے عدل و انصاف کرن والے صبر کرن والے بیٹیاں دے اوپر اللہ پاک دی جنت دے حقدار بن گئے تے جہنم دے کولوں بچ گئے توجہ ہے جی سجے کھبے ویکھو نا ذرا کوئی توجہ سارے دی من لگتا ہے کہ کوئی توجہ ہے نا بالکل پکی گل ہے ایک باری کہو ہاں پیار نہ سبحان اللہ سارے کہو ہاں سبحان اللہ
ਭਾਈ ਜ਼ੈਨ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ? ਜ਼ੈਨ ਸਾਹਿਬ, ਹਾਂਜੀ। ਹਬੀਬ ਰਹਿਮਾਨ, ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ? ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ? ਹਾਂ, ਹਾਂਜੀ। ਨਾਸਰ ਸਾਹਿਬ, ਭਾਈ ਹਬੀਬ ਰਹਿਮਾਨ ਸਾਹਿਬ। ਨਾਸਰ ਸਾਹਿਬ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਤਾਂ ਘਵਾਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਘਵਾਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਬੇਦਾਰ ਹੋ ਜਾਣ। ਉਹ ਸੁਸਤੀ ਛਾ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜ਼ਰਾ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਰੂਰ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਡਾ ਨਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਗਨੂਦਗੀ ਛਾ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਵੇਖੋ ਨਾ ਮੇਰਾ ਪਸੀਨਾ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ, ਮੇਰਾ ਪਸੀਨਾ ਤਾਂ ਨਾ ਕੱਢੋ ਫਿਰ, ਹੈ ਕੂਫੀਆਂ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਨਾ ਕਰੋ, ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਕਰੋ। मेरे और तुसां दे पीरो मुर्शद इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद, जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने प्रोग्राम बनाया है। रब दे हुक्म ते वही दे मुताबिक गज़वा बदर दियां तैयारियां कीतियां जा रही ने। जदों गज़वा बदर दियां तैयारियां वास्ते सहाबा इकराम इकट्ठे हो रहे ने, नबी पाक सल्लम दे कोल हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान ज़िन्नुरैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए ने। अर्ज़ करदे ने, हाज़र हो के अर्ज़ करदे ने, सोने महबूब जी मैं भी इस गज़वे अंदर जाना चाहना, गज़वाए बदर अंदर मैदाने जिहाद अंदर जावांगा ते लड़ांगा। मुल्तानियों सुनिया जे तियां दा मुकाम की है, तियां दी इज्जत की है, तियां दा हक की है ते तियां दी इज्जत इस्लाम ने की दे छोड़ी है। ओ मेरी माओ बहनों, तुहाडा मुकाम इस्लाम अंदर, दीन अंदर, शरीयत अंदर कितना मुकाम है। अर्ज़ कीती है महबूब जी गज़वाए बदर जिहाद ते जाना चाहना ताकि मैदाने जिहाद अंदर जाके जिहाद करा, काफरां दे नाल लड़ा ते अल्लाह पाक नू राज़ी कर लवा, या शहीद हो जावा, रब दियां जनतां दा मेहमान बन जावा, या गाजी बन के वापस आ जावा, रब दा वली बन जावा, अल्लाह पाक दा प्यारा बन जावा। मेरे पैगंबर ने फरमाया, उस्मान तुहानू गज़वाए बदर ते जाम दियां इजाजत कोई नहीं है। मेरे उस्मान सारे सहाबा जान गए लेकिन तुसा कोई नहीं जाना। महबूब जी जिहाद ते मेरी तड़प पे जिहाद करना मैनू क्यों मना कर रहे हो? आपने फरमाया, मेरी बेटी और तुहाडी जिहड़ी बीवी है सैयदा रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, वो बहुत ज़्यादा बीमार है, तुसा ओदी बीमारी दे अंदर ओदा ख्याल करना है, ओदी दवाई दारू दा ख्याल करना है। तुसा अपनी बीवी दी इज्जत करनी है, उन्हां दा हया करना है, खिदमत करनी है। तुसा मेरी बेटी दा ख्याल करना है। मदीने अंदर रहोगे, अल्लाह तुहानू गज़वाए बदर जितना अजर भी अता करेगा और माले गनीमत अंदर तुहानू मैं उतना हकदार करांगा। रहना मदीने अंदर, जिहाद कोई नहीं करना, सिर्फ अपनी बीवी दी खिदमत करनी है, अपनी बेटी दी इज्जत ते खिदमत करनी है, दवाई दारू दा ख्याल करना है। जिहाद जितना अजर अल्लाह पाक तेनों मदीने अंदर अता कर देंगे। बीवी बीमार होए सेल, बीवी बीमार होए ते बंदा तबलीगी 40 दिन दे तबलीगी दौरे ते निकल जाए नहीं, बीवी बीमार होए ते बंदा तकरीरां ते निकल जाए। तकरीरां एडियां जरूरी नहीं, लेकिन बीवी अगर घर के अंदर बीमार है, हजरात बीवी दा मुकाम है इस्लाम दे अंदर, दीन अंदर, शरीयत अंदर। रसूल पाक ने जिहाद जैसे इतने अजीम अमल दे कोलों रोक दिता। ये मुकाम है एक बीवी दा, ये मुकाम है एक बेटी दा। अगर बीवी घर के अंदर मर रही होए, बीवी जिंदगी और मौत की कशमकश के अंदर होए, बंदा कहे मैं हज कर ला, उमरे कर ला, ऐसे हज्जां ते उमरियां दा, ऐसे सफरां दा, ऐसे दीन दा, ऐसी तबलीग दा कोई फायदा नहीं अगर तेरी जिंदगी दा साथी चार पाई ते गोलियां ते दवाइयां तो तरस रहे हैं। फलाए आमा दे रज के काम कर ले, लेकिन घर के अंदर बीवी बीमार है, वो बीवी तंग है, बीवी दवाई दारू तो तंग है, कोई ऐसे फलाही कमां दा कोई अजर ते सवाब नहीं जे।
سب تو پہلے اپنے قریبی رشتہ دار ماں باپ بہن بھائی اور بیوی اولاد انہاں تے خرچ کرو، انہاں دا خیال کرو، دوائی دارو دا خیال کرو، پھر آگے بڑھ کے نیکی کرو۔ گھر دے اندر بیوی ترستی ہوئے اور بیوی تڑپتی ہوئے اور بیوی بیماری اندر ہوئے اور تو جا کے صدقے خیرات تے حج کردہ پھرے اور تو جا کے اعتکاف بیٹھ جائے، تو جا کے جڑا ہے نا نیکی دے جنہیں مرضی کام کر لے، کوئی فائدہ نہیں اس نیکی دا، کوئی اجر نہیں اس نیکی دا۔ اگر گھر دے اندر بیوی تڑپ رہی ہے، اسی طرح اگر ماں جڑی بیمار ہے، باپ بیمار ہے، کوئی ضرورت نہیں کوئی ایسے سفر دی، کوئی ضرورت نہیں کوئی ایسی تبلیغی کام دی، پروگرام دی۔ اگر والدین بیمار ہے اور والدین بیمار ہے اتھوں تک تے ٹھیک ہے، اگر بیوی بیمار ہوئے تے بندہ سفراں تے نکل جاندہ ہے، یعنی بیوی دا سر دے اندر دماغ دے اندر بندہ ٹینشن تے بوجھ نہیں لیندہ جتنی والدین دی لیندہ ہے۔ اے عدل نہیں بلکہ نا انصافی ہے۔ ایک طرف بیٹی ہوئے او دے بارے دل دے اندر بڑا احترام ہے، ادب ہے، حیا ہے، بیٹی بیمار ہے میں اے کام نہیں کرنا، لیکن دوسری طرف بہو بیمار ہوئے، او بیٹی بیمار ہوئے جڑی بیاہ کے لئے آندی ہے اے نخرے کر دیئے۔ اپنی بیٹی ہے اے بیمار ہے تے جڑی بیاہ کے لئے آندی ہے اے نخرے کر دیئے، بہانے لب دیئے، کم دے کولوں کم چور ہے۔ یہ جڑی اونجی نو صدی ماری ہے، ہر ویلے ستی رہندی ہے، سارا دن تیرے کچن دے اندر کم کرے، سارے گھر نو چلائے، آگ دے اگے جلے اور شام نو دے واسطے سکون دے دو جملے زبان چوں نہ کڈے، ڈوب مرنا چاہیے ہے۔ اے نا انصافی ہے، اے عدل نہیں، اے احسان نہیں۔ ایک بیٹی دا عزت احترام کر کے جنت دا حقدار بن گیا ہے، لیکن دوسری بیٹی جڑی بیاہ کے لے آندی ہے او دے نال نا انصافی کر کے جنت اندروں نکل کے جہنم چلا گیا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے عثمان میری بیٹی بیمار ہے، تواڈی بیوی بیمار ہے، بیٹی دا دوائی دارو دا خیال کرنا، اپنی بیوی دی خدمت کرنا۔ تے جے ہون بیوی دی خدمت کر لے بھی برمان پائی اے بیوی تھلے لگائی، اے بڈی دا ہو گیا ہی، اے رن مرید ہے۔ اچھا اوہی ماں دی خدمت کرے اے تابع دار ہے، اے وفادار ہے، بہناں دی خدمت کرے وفادار ہے، بیٹی دی خدمت کرے وفادار ہے، تو جے بیوی دی کر لے اے رن مرید ہے جی۔ نا میرے پیارے بھائیو اے انصاف ترا ترازو نہیں گا۔ ایک گھر ہے، ایک سین ہے، ایک کمرہ ہے، اوتھے بیٹی ہے، اوتھے بہو ہے، ترازو دو رکھے نے بھائی، دو ترازو کیوں رکھے؟ ترازو ایک رکھ، بیٹی دا مقام بیٹی نو دے دے، بہو دا مقام بہو نو دے دے۔ جنہوں کون آندہ ہے بیٹی دی عزت نہ کر، احترام نہ کر؟ ترازو دو رکھے نے، اے دو ترازو، ایک جنت والا ہے ایک جہنم والا ہے۔ منو 10 جے جہنم والا ترازو بھرا ہو گیا، جنت تیرے ہتھوں لنگ گئی ہے۔ تو ترازو ایک رکھ، ایک ترازو دے اندر تول۔ اگر بہو ہے کسے دی بیٹی ہے عزت کر، احترام کر، حیا کر۔ اپنی حقیقی بیٹی ہے عزت کر، احترام کر، بدلے اندر جنت ہے۔ او تیرے کول تے دو موقع نے جنت دے۔ تھی بھی گھر اندر ہے تے ایک ویاہ کے پلی پلائی تھی لیندی ہے، او دے بارے دشمنیاں کٹ دے ہو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی ذات پاک نے ارشاد فرمایا اے عثمان اپنی بیوی دی خدمت کر، اپنی بیوی دی بیماری اندر خیال کر، اور میری بیٹی دی بیماری دے اندر خیال کر۔ نبی پاک اپنے صحابہ، گل سنیا جے، نبی پاک اپنے صحابہ دا قافلہ لے کے نکل گئے نے غزوہ بدر اندر، جان دے ہونا پھر بیٹیاں دے صحابی ماپیاں دے ساواں دے نال چل دے نے، ابو دیاں حیاتیاں نال چل دے نے، امی دے ساواں دے نال چل دے نے، ویراں دے ساواں دے نال چل دے نے۔ حضرت عثمان آئے نے، اے بی بی رقیہ اے دوائی کھا لو، اے پانی پی لو، توانو دبا دینا وا، نہ اپنے ذہن تے بوجھ لے کے آؤ، سونے پیغمبر تواڈے بابا جان سونے پیغمبر خیر و عافیت دے نال واپس آ جان گے۔ سیدہ رقیہ فرماندیاں نے، عرض کردیاں نے، میرے سر دے تاج عثمان،
मेरा दिल इंज धक धक कर रहा है, मेरे दिल अंदर बड़ा डर है। गज़वाए बदर अंदर मेरे बाबा दे सहाबा, ओ मेरे सब नबी मेरे बाबा दे सहाबा जिन्होंने जिगर दा खून दे दे के अज तैयार किया है किते गज़वाए बदर दे अंदर लड़ते लड़ते शहीद हो जान। मेरे बाबा दियां खैरा होन, मेरे बाबा खैरो अफियत ना वापस आ जाए। सैयदा रुकैया ने इस तरह अपना दुपट्टा खिलार लिया, ऐ सैयदा रुकैया ने अपना दामन खिलार लिया। ना बीमारियां दी परवाह है, ना दवाइयां दी परवाह है, ना दुख ते तकलीफां ते दर्दां दी परवाह है। दुपट्टा खिलार के दामन खिलार के आसमान वाले रब ना काला मिला लिया। अल्लाह मेरे अब्बू जी दियां खैरा करें, मेरे बाबा खैरियत दे नाल वापस घर अंदर आ जान। हजरत उस्मान नू अर्ज कर दियां ने मेरे सिर दे ताज उस्मान, जाओ ऊंची पहाड़ी ते चढ़ के वेखो ना, मेरे बाबा दी खैरियत दा पैगाम लैके ते आओ। हजरत उस्मान गए ने ऊंची पहाड़ी ते चढ़ के वेखे आए। मदीने दे बाहर नजरां दौड़ाइयां ने लेकिन कोई नामो निशान नजर कोई नहीं आ रहा। वापस आ गए ने, हौसला देंदे ने ते अबू जहल एंड कंपनी उतों गुजरे ने। यहूदियां दे नौजवान कुछ गुजरे ने, उची उची कह लगे अज ते मुहम्मद नौजुबिल्ला सल्लम उन्हां दे यारां दियां बोटियां मैदाने बदर अंदर कर देनियां ने। मुल्तानियों तियां दे कन दे अंदर अगरचे गलत बात, अगरचे मापियां दे खिलाफ झूठी बात पै जाए, सैयदा रुकैया दियां डीकां निकल गईयां। सैयदा रुकैया अर्ज कर दियां ने उस्मान कदों मैनू साह सुखदा आएगा जदों मैं अपने बाबा नू तकांगी, अपने बाबा दी खैरियत दी खबर लवांगी। ऐसे हालात अंदर, ऐसे दुख दे अंदर, ऐसे तड़पते तलबते अंदर नबी पाक सल्लम दे सहाबा इकराम वापस गज़वाए बदर दे अंदरों आ रहे ने। फतह ते कामयाबियां मिलियां ने। हजरत उस्मान दे कन अंदर आवाज पई है। हजरत उस्मान दौड़ करके गए ने ते आवाज़ां लगांदे गए ने, रुकैया तेनू मुबारका होन, मुबारका होन, मुबारका होन। तेरे बाबा जी खैरो आफियत दे नाल वापस घर अंदर पलट के आ रहे ने। हजरत रुकैया नू आके वेखे है, रुकैया दा दुपट्टा नीचे वे, हाथ नीचे वे। हजरत उस्मान फरमांदे ने रुकैया पहले ते बड़ा बाबा बाबा करदी सी, कौम दसे उस्मान नू रुकैया बाबा दा इंतजार करदियां दुनिया छड़ गईयां। कौन दसे अब्बू दे दीदार नू तरसदियां तरसदियां इसे बीमारी नाल लड़दियां लड़दियां इसे गम अंदर अल्लाह नू प्यारियां हो गईयां ने। नबी पाक सल्लम ने फरमाया मेरे उस्मान अगर घर अंदर बीवी बीमार है जिहाद छोड़ दिता जाए, मेरी बेटी बीमार है जिहाद छोड़ दिता जाए, तुहानू पूरा हिस्सा मिलेगा। मेरे नबी ने भी अदल कीता, इंसाफ कीता है और कुरान भी ऐसे बात दा ऐलान कर रहा है, इन्नल्लाह यामुरु बिल अदली वल एहसान। लोगो घर अंदर तुहाडी हकीकी बेटी है, इंसाफ करो। घर अंदर तुहाडी बहू ते नौए दोनों दे दरमियान इंसाफ करो। अगर बेटी बीमार हो जाए किड्डा वड्डा ना इंसाफी वाला काम है, वो कितना बड़ा जुल्म है, कितनी ज़्यादती है और कितनी ना इंसाफी है। हकीकी बेटी बीमार हो जाए बार बार दिमाग नू काला मिल जांदियां ने, जल्दी आओ फलाने डॉक्टर दे कोल, फलाने दे कोल लैके यखनी आओ, देसी मुर्गा लैके आओ, फल लैके आओ, ए फलां चीज़ लैके आओ। बेटी कोई काम ना करी, आराम कर लै, ठंडियां हवावां दे नीचे ठंडियां छाओं दे नीचे सो जा। लेकिन उसे कमरे उसे कर दे दूसरे कमरे दे अंदर अगर बहू जड़ी दूसरी बेटी है ब्याह के ले आंदी है बीमार हो जाए, सिर बन के पै जाए, किसी हाल भी नहीं पूछना। ते अगर कोई कह ले मेरी माँ एक ही कर रही है ना इंसाफी, धी वास्ते इना कुछ ते जड़ी धी ब्याह के ले आंदी है बहू ए वास्ते ये नखरे करदी है, कम चोर है, बड़ी वड्डी कम चोर है। इहदी नस्ल नू जाननी मैं, इहदी नस्ल इंज दी है, इहदी माँ ने कुछ समझाया नहीं, इहदी माँ ने कुछ पढ़ाया नहीं गा। अपनी धी दी वारी आई है, सब कुछ कुर्बानियां, ते जे उस धी दी वारी आई है या इनकार कर धी नहीं उदों चावां ना ब्याह के लियांदी है। असल धी इस घर दी है, धी है। और याद रखना बीमारी दे अंदर जिहड़ा सलूक कीता गया इंसान नू सारी जिंदगी नहीं जे भुलदा।
اگر بیماری اندر اپنی نو دے نال اچھا سلوک کرے گی میری بہن, بیماری اندر اگر اپنی نو دے نال میرے بزرگ اچھا سلوک کرو گے, بیماری اندر میرے بھائی جان اپنی بیوی دے نال اگر اچھا سلوک کرو گے, اللہ دی قسمیں دکھ دی گھڑی دے اندر جڑا تنکا بھی سہارا بن جائے, تنکا بھی بادشاہ لگدا ہے, وہ تنکا بھی جڑا انسان واسطے بڑا طاقتور محسوس ہوندا ہے, زندگی دا ساتھی. اے میرے پیارے بھائیو, دکھاں دے اندر کھڑے ہوو دھیاں دے نال, اور دکھاں اندر کھڑے ہوو انہاں نوواں دے نال, بہو بیٹی دے نال. پتہ کی کہندی ماشاءاللہ میں اپنی تھی ویائی ہے. اچھا بہن ماں جی تسا اپنی تھی ویائی ہے کیویں میں؟ اے الحمدللہ اللہ دا ایڈا کرم ہے نا, میری تھی بڑی سکھی ہے, اللہ کرے ہمیشہ ہی سکھی رہو کو آمین. اچھا جی بڑی سکھی ہے الحمدللہ, بڑی کیویں سکھی ہے؟ اے جڑا میرا جوائی ہے نا دماد, وہ بڑا ہی چنگا ہے, کڈا چنگا ہے. اے جو کماوندا ہے لیا کے دھی دے ہاتھے رکھدا ہے, جو کماوندا ہے لیا کے دھی دے ہاتھے, جو لیاوندا ہے دھی دے کمرے, سارا کچھ جویں میری دھی کہندی ہے نا ماشاءاللہ میرا جوائی ایڈا چنگا ہے, ایڈا چنگا ہے. اچھا نال پوت بھی ویایا سی, اودی کی حالت ہے؟ اللہ معافی دے, جدن دا ویایا جو کچھ کماوندا ہے بیوی نو لیا کے دیندا ہے, جو کچھ لیاوندا ہے بیوی نو لیا کے دیندا ہے. اچھا دھی وری دماد اگر تیری بیٹی نو لیا کے سارا کچھ دے, ساری کمائی بیٹی نو لیا کے دے, او چنگا بن جاندا ہے. تے جڑا تیرا پوتے اپنی بیوی تیری نو نو سب کچھ لیا کے دے, اے کی یہ نافرمان بن جاندا ہے. دو رنگی چھوڑ دے, یک رنگ ہو جا, یا سراسر موم یا سراسنگ سر ہو جا. ایک پاسے ترازو کینجدہ لایا ہے, دوسرے پاسے ترازو ہی بدل چھڑے ہے. میرا پتر میرے ہتھوں نکل گیا, میرا پتر بیوی دے پیچھے رہندا ہے, بیوی نو سارا کوئی دیندا ہے. نہ میری ماں جہو جی سوچ تیری اپنی حقیقی تھی واسطے وے, انج دی سوچ اپنی نو واسطے بنا لے, انشاءاللہ ترازو صحیح رہے گا, انشاءاللہ اختلاف نہیں رہے گا, جھگڑے ختم ہو جان گے, وہ گھر دے اندر عدل و انصاف دا ترازو لگ جائے گا. اے ظلم بہت بڑا ظلم ہے جڑا گھراں دے اندر کیتا جا رہا ہے, پھر حکمراناں نو روندے ہو. او جس گھر دے اندر زندگی اندر دو ترازے, تھی واسطے الگ نو واسطے الگ دو ترازو لگ جان, انہاں گھراں اندروں برکتاں نکل جاندیاں نے, رحمتاں نکل جاندیاں نے. جس گھر دے اندر دو ترازو لگ جان, ایک ترازو رکھو تھی واسطے, ایک ترازو رکھو اوہی ترازو دے اندر تولو, جس تھی نو تولیا جس ترازو اندر نو نو اس ترازو اندر تولو. کتے اے نہ ہوئے کل قیامت والے دن جیڑیاں بیٹیاں جنت دا سبب بنیاں نے, کتے نواں آ کے اگے کھڑیاں ہو جان کے ساڑھے تے ظلم کرتے رہے نے, کتے جنت اندروں نکل کے دوبارہ جہنم اندر نہ چلے جائیے. اپنے ہی من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی, میرا نہیں بنتا تو نہ بن, اپنا تو بن. اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے ہی چراغ سے, بندہ کیڑا کیڑا رونا روے, کیڑا کیڑا دکھ کھولے. ہر گھر دے اندر لڑائی جھگڑے دی بنیاد ہے جدو دو ترازو لگ جان, بیٹی واسطے الگ تے نو واسطے الگ. حضرات اپنی نو دے نال اچھا سلوک کرو اور اپنی تھی دے نال اچھا سلوک پاؤ, جیسی کرو گے ویسی بھرو گے, اور جو تساں بیجو گے اوہی کٹو گے. اللہ نہ کرے جے تھی دے کولوں برتن ٹوٹ جائے نا, کچن چ کام کردیاں تھی کولوں جے برتن ٹوٹ جائے تھی دے کولوں, ماں کہے گی چل اچھا تھی ہے خیر ہے, تیرے ابو نو کہاں گے تیرے ویر نو کہاں آمدے نہ برتن ٹوٹ دے رہندے, کیڑی گل ہے, کیڑا ایسا مسئلہ ہے. جی اللہ نہ کرے نو کولوں ٹوٹ جائے, پھر سارے محلے چ یہ ساڈے گھر چ جدوں دی آئی نوست آئی, برتن توڑی جاندی, گھر دا نقصان کیتی جاندی ہے, اینو عقل کوئی نہیں, شعور کوئی نہیں. پورے محلے دے اندر اس ایک برتن دی وجہ تو اپنی نو نو ذلیل کر دی ہے, اس ذلالت دی وجہ تو مقام بن گیا ہے. اے ساس ہے, ساس کون ہے؟ نو دی دشمن, نو کون ہے؟ ساس دی دشمن. پھر ایسیاں دشمنیاں چل دیاں نے, ایسی جنگ چل دی ہے, گھر ٹوٹ جاندے نے, برباد ہو جاندے نے. اپنی دھی دے سارے دکھ سینے اندر لے کے ماما قبراں ٹر جاندیاں نے, تے اگر کوئی عیب کوئی ایسی گل نو اندر ہوئے تو سارے محلے اندر دس دیاں پھر دیاں نے, اے بھی دھی ہے او بھی دھی ہے. ان اللہ یامر بالعدل والاحسان. موضوع اجے بڑا لمبا پیا سیگا, اس واسطے میں انہی الفاظ تے اکتفا کرنا, بات نو ختم کرنا. آخر دعوانا